पाकिस्तान में सोशल मीडिया का इस्तेमाल पहले सिर्फ आम सार्फिन की जानब से जाली ख़बरों या फेक न्यूज़ तक महदूद था, मगर अब बड़े तजर्बाकार और नाम वाले सहाफ़ी भी मिस इन्फॉर्मेशन या डिस इन्फॉर्मेशन फैलाने का हिस्सा बन रहे हैं, बल्कि आगे आगे उनसे आम सार्फिन से आगे आगे हैं इस मामले में। आज इसी तरह की एक दो मिसालों पर बात करते हैं, जहां और उनकी वजूहात का भी हम सरसरी जायज़ा लेकर अपना कुछ तज्ज़िया पेश करते हैं। दीगर चंद मौज़ूआत भी हैं, लेकिन हम इस पे आज गुफ्तगू करते हैं। उसका आखिर में हम जिक्र करेंगे मंगल यानी 21 जो आज है अप्रैल। इसमें पाकिस्तान के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने एक हैंडल से हम न्यूज़ से टीवी चैनल से मुंसलिक एक सहाफ़ी जाहिद गिशकोरी ने एक तस्वीर पोस्ट की। हम एक मिसाल के तौर पर इसको पेश कर रहे हैं। इस तस्वीर में एक खातून कैडेट और एक फ़ौजी अफसर खड़े हैं। ये तस्वीर आज पूरा दिन वायरल रही। जाहिद गिशकोरी ने इस तस्वीर के साथ कैप्शन भी शेयर किया। अब उनने कैप्शन में क्या लिखा वो देखें। कश्मीर की बेटी फ़ौज में अफसर बन गई, शाबाश। और इसके आगे उन्होंने थम्स अप और इस तरह के निशान बनाए। जाहिद गिशकोरी की इस पोस्ट को मोहम्मद उमेर नामी एक सहाफ़ी हैं, सोशल मीडिया पे काफ़ी सरगर्म है एक्स पर, उन्होंने एक और तस्वीर असल तस्वीर लगाई उसके ऊपर और जाहिद गिशकोरी की इस तस्वीर को उन्होंने रीपोस्ट की और कहा कि आपकी तहकीकाती सहाफ़त को सुरख सलाम, यानी जाहिद गिशकोरी की तहकीकाती सहाफ़त को सुरख सलाम। अब जाहिद गिशकोरी ने जो तस्वीर लगाई थी वो बुनियादी तौर पर एडिट शुदा तस्वीर थी, या AI से बनाई गई थी या किसी ने एडिट की थी। मोहम्मद उमेर ने जो तस्वीर लगाई वो असल तस्वीर थी, जिसमें एक कैडेट खड़ा है या खड़े हैं और उनके साथ पाकिस्तान आर्मी के एक अफसर हैं, वो असल तस्वीर थी। अब मोहम्मद उमेर ने जाहिद गिशकोरी को सुरख सलाम इसलिए पेश किया क्योंकि जाहिद गिशकोरी साहब ख़ुद को इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट अपने साथ लिखते हैं, पुकारे जाते हैं, वो अपने आप को कहलवाना पसंद करते हैं। लेकिन अब मसला वहीं पे है कि ये उन्होंने क्या किया। लेकिन ये नाम उन्होंने ख़ुद अपने लिए तजवीज़ किया इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म का। लेकिन अलमिया ये है कि अगर तहकीकाती सहाफ़ी उनसे मिलने वाले कोई भी लोग उनको सोशल मीडिया पर कोई इस तरह भेज देते हैं और वो व्हाट्सएप से उठा के वो मालूमात गलत पोस्ट कर देते हैं, तो फिर आम सारिफिन से कौन गिला करे, किससे कैसे गिला करे। इससे भी बड़ा अलमिया ये है कि जब निशानदही कर ली गई, यानी जाहिद गिशकोरी की तस्वीर कि गलत है, उनको बताया गया कि ये गलत तस्वीर आपने पोस्ट की है और एडिट शुदा है, कोट अन कोट में कि कश्मीर की बेटी फ़ौज में अफसर नहीं बनी बल्कि जाहिद गिशकोरी हकीकत तहकीकाती सहाफ़त जो है उनको किसी ने चूना लगा कर उनको किसी भी तरीके से उन तक वो तस्वीर पहुंचाई और सोशल मीडिया पर उनको पेश किया है। तब भी उन्होंने यानी अपनी ये पोस्ट नहीं हटाई। ये एक उससे बड़ा एक मसला है, बड़ा अलमिया ये है। ना ही उन्होंने इस हवाले से कोई वजाहत की है, ना किसी शर्मिंदगी का या माजरत का इजहार किया, जिसकी निशानदही बाद में भी कुछ दीगर सहाफ़ियों ने जाहिद गिशकोरी से की। बाद सहाफ़ियों ने इस पर ये तबसरे किए हैं कि जो दिखता है वो बिकता है, यानी पाकिस्तान की मार्केट या सोशल मीडिया मार्केट ये कि गलत खबर जानबूझकर लोग पोस्ट करते हैं। ये भी कहा जा रहा है क्योंकि इससे, और ये कुछ लोगों ने लिखा भी उनको, क्योंकि इससे रीच मिलती है, यानी ज़्यादा लोगों तक, मतलब कि आपकी पोस्ट ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है। ये एक बड़ा मसला अब सोशल मीडिया की वजह से ये आगे के उसके कुछ जो टेक्निकली मामलात हैं वो इस तरह चलते हैं। वही पुराना मकूला कि अगर बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम ना होगा। लेकिन कुछ लोगों की एक राय ये भी है कि जब से ट्विटर को अरबपति एलन मस्क जो अमरीकी हैं उन्होंने ख़रीद कर एक्स बनाया है, ये ट्विटर का नाम जब से चेंज किया है, तो इसका कंटेंट जब से इसको मवाद जो इस पर शेयर किया जाता है उसको मोनेटाइज़ किया है, तब से पाकिस्तान में ज़्यादातर सहाफ़ियों और आम सार्फिन ने भी इस तरह की हरकतें मतलब कि इस तरह की पोस्ट जनरेट करना या पोस्ट करना शुरू की हैं ताकि ज़्यादा लोगों तक वो पहुँचे और ज़्यादा लोग इस पर तबसरे करें और एक मुतनाज़ा चीज़ आए, ताकि और उसके बाद कहते हैं कि मुबैना तौर पर उनको रकम भी मिलती है, कुछ लोगों को शायद ज़्यादा डॉलर मिलते हैं, ये कहा जा रहा है। ताहम ये वाज़ेह नहीं है, अभी तक हमारे पास ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि कोई भी नहीं बताता कि उसको कितने पैसे मिलते हैं, इन अकाउंट्स की रीच कितनी और माहाना ये से कितना कमा लेते हैं। इसकी एक और मिसाल भी है। मंगल को ही यानी आज के दिन एक और चीज़ भी सामने आई जो गुज़िश्ता रोज़ का तसलसल थी कि जब इरशाद भट्टी की अदाकारा मीरा के साथ एक पॉडकास्ट का टीज़र शेयर किया गया और जिन लोगों ने उसकी मजम्मत करते हुए पोस्टर या उस टीज़र को शेयर किया था, उन्होंने 10-12 घंटों के बाद जब इरशाद भट्टी ने वजाहती एक व्लॉग किया यूट्यूब पे, तो उसमें से उनकी वजाहत का जो है ना उसका एक टुकड़ा वो काट के उस वीडियो का उसका क्लिप बनाया और उसको भी अपने अपने एक्स पर शेयर किया अपने हैंडल से। यानी उन लोगों ने जो कल मजम्मत कर रहे थे आज उनकी वजाहत भी शेयर की। कहते हैं कि इससे रीच आती है। वो दिल जले का कॉल याद आ गया, उसने बड़ी दिलचस्प बात की थी चंद साल पहले। एक मशहूर
ولاگر صابر شاکر کے حوالے سے، جو پہلے کبھی صحافی ہوا کرتے تھے، اب یوٹیوب پہ ہوتے ہیں، تو ان کے حوالے سے انہوں نے لکھا تھا کہ صابر شاکر ایک دن جعلی یا جھوٹی خبر کا ولاگ کرتے ہیں، اس کو پوسٹ کرتے ہیں اور یوٹیوب سے $100 کما لیتے ہیں. اور کہا گیا کہ اس سے بھی دلچسپی ہے کہ اگلے دن وہ اس کی معافی مانگ کر یا اس کی معذرت کا ولاگ کرتے ہیں اور پھر ان کو $200 ملتے ہیں، یعنی وہ اس سے $200 کما لیتے ہیں. تو یہ پاکستان کے سوشل میڈیا کا حال ہے، اوور آل ایک سوشل میڈیا کا حال ہے. بات کو اگر سوشل میڈیا کے حوالے سے ہم آگے بڑھائیں تو ایک اور دلچسپ چیز آپ کو بتاتے ہیں. گزشتہ 3-4 برسوں میں پاکستان میں جو مشروب گروتھ ہوئی ہے ڈیجیٹل میڈیا نامی ایک چیز کی، جس کے بے نامی اس کے وہ ہیں مالکان، لیکن ان کے کالے پیلے نیلے اور ہرے رنگ کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم سامنے آ گئے ہیں جو زیادہ تر سوشل میڈیا پہ ہی نظر آتے ہیں. صحافت ان کا کام نہیں ہے. تو مشروم گروتھ ان کی ہوئی. مشروم گروتھ کو آپ جو ہے اس طرح سمجھیں کہ دیکھنے سننے والے جو جن کو سمجھ نہیں آتی، مشروم گروتھ یعنی ساون کی بارش کے بعد وہ جس طرح کہتے ہیں نا جنگل میں جنگلی کھمبیاں جو ہیں کھمبیاں وہ اگاتی ہیں، تو اچانک اس طرح، یا پرانے وہ جو اس دوران جو مینڈک آ جاتے ہیں ٹرانے کے لیے. تو ایسے ہی ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، اس نے فیکٹ چیک کے نام سے بھی اپنے ایک اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ، خاص طور پر ایکس پہ، اور وہ کہتا ہے کہ ہم فیکٹ چیک کرتے ہیں. دلچسپ بات تو یہ ہے کہ یہی فیکٹ چیک نامی یہ جو اکاؤنٹ ہے یہ خود بھی جعلی خبریں اور غلط معلومات، مس انفارمیشن، ڈس انفارمیشن، فیک نیوز پھیلاتا رہتا ہے. اور کئی بار لوگوں نے اس کی نشاندہی بھی کی کہ آپ نے تو نام ہی فیکٹ چیک رکھا ہوا ہے. تو ان فیکٹ چیک خود بھی اس کے بھی فیکٹ چیک ہونا چاہیے. وہ دڑلے سے پھیلاتا ہے، مگر چونکہ وہ ظاہر بات ہے مالکان ہیں اس کے پیچھے، تو ان سے کس نے پوچھنا ہے اور کس نے ان پہ وہ کرنا ہے. تو اس فیکٹ چیک نامی کالے ایکس ہینڈل نے منگل کو ہی ایک شرلی چھوڑی، اور وہ شرلی یہ چھوڑی کہ ہم فیکٹ چیک کر رہے ہیں. اور فیکٹ چیک انہوں نے کیا کیا کہ دنیا کی ایک نامی گرامی خبر کو، نامی گرامی نیوز ایجنسی کی خبر کو انہوں نے کہا کہ جی، جس کو اگر کسی میڈیا پریکٹیشن کو دکھایا جائے کہ یہ فیکٹ چیک ہے تو وہ ہنس ہنس کر دوہرا ہو جائے. ایسی بری حالت ہے اب پاکستانی میڈیا کے اس بے نامی ڈیجیٹل اکاؤنٹ پلیٹ فارم کی. اس کے ایکس پلیٹ فارم نے ایک برطانیہ کی خبر ایجنسی ہے رائٹرز، جانی مانی ایجنسی ہے، اس کی ایک خبر کا ایسا ظاہر کیا کہ اس کو کسی پاکستانی صحافی نے، ایک مقامی صحافی نے اس کو غلط خبر اس سے منسوب کر کے یہ غلط خبر اس نے پھیلائی. حالانکہ دراصل ہوا یہ تھا کہ مقامی صحافی نے، جو پاکستانی صحافی ہیں، ان نے برطانوی خبر ایجنسی رائٹرز کی خبر کو، اس خبر کو اٹھا کے پوسٹ کیا تھا. اس خبر میں یہ کہا گیا تھا یا کہا گیا ہے کہ پاکستان نے سوڈان کو $1.5 ارب کا جو سودا کیا تھا اسلحہ بیچنے کا اور جیٹس بیچنے کا، وہ سودا روک لیا ہے، سسپینڈ کر لیا یا ہولڈ کر لیا ہے. اس خبر میں نیوز ایجنسی نے 2 سیکیورٹی ذرائع، جو پاکستانی سیکیورٹی ذرائع ہیں، اور ایک سفارتی ذرائع کا حوالہ دیا تھا. اب سفارتی ذریعے اور 2 سیکیورٹی ذریعے کا اس نے حوالہ دیا تھا. اس کا فیکٹ چیک کیا اس خبر کا. اب یہ خبر اس صحافی کی فیکٹ چیک کیا، کیسے کیا وہ بھی دلچسپ ہے. کالے فیکٹ چیکر ایک سینڈل نے، کالے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کا وہ نشان ہے، لکھا کہ یہ خبر غلط ہے، یہ فیکٹ چیک ہے، آپ دیکھیں یہ خبر غلط ہے، اور اس کا کام یا معاہدے سے براہ راست تعلق رکھنے والے کسی ذریعے نے کسی سے کوئی بات نہیں کی. یعنی وہ اپنی طرف سے ہی وضاحت دے رہے ہیں. اب یہ دنیا کا منفرد ترین فیکٹ چیک کا نظام ہے کہ جہاں آپ نے فقط یہ کہنا ہے کہ یہ خبر غلط ہے، اور ان ذریعوں نے کسی سے بات نہیں کی. آپ کون ہوتے ہیں یار؟ حقائق کی جانچ یا فیکٹ چیک کا جو طریقہ ہے اس طریقے سے یہ نہیں ہونا چاہیے. اور کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ یہ اس کی بہترین مثال ہے، یہی والا فیکٹ چیک. اگر دیکھیں کوئی فیکٹ چیک کرتا ہے تو یا حقائق کی جانچ کرنا چاہتا ہے یا اس کا دعوے دار ہے، تو اس کے لیے عالمی معیار موجود ہیں، تو اس کو کم از کم مبہم ذرائع کا حوالہ نہیں دیا اس کو دینا چاہیے. کسی بھی خبر کی تصدیق یا اس کی تردید جو ہے وہ کھلی معلومات، یعنی عام انفارمیشن جو ہیں وہ سرکاری ذریعے سے آنی چاہیے یا اس طرف سے آنی چاہیے جو کہہ رہا ہے کہ غلط ہے. تو جو کوئی معلومات سرکاری ذریعے سے یا باضابطہ طور پر جاری کرے گا تو تبھی وہ تسلیم کی جائیں گی، اور جیسے کوئی بھی آزادانہ طور پر دیکھ سکے گا، کوئی بھی شخص دیکھ سکے کہ صارف دیکھ سکے کہ فیکٹ چیک ہوا ہے. یہ شفافیت جو ہے معتبر حقائق کی جانچ کی بنیاد ہے کہ یہ سرکاری باضابطہ طور پر جاری کی ہے. آدھی ادھوری فیکٹ چیک تصدیق، یہ 2 کام اس سے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ جو دعویٰ کیا گیا ہے جس خبر میں، وہ اس کی ساکھ بڑھ جاتی ہے اور آپ کی اپنی جو فیکٹ چیکر ہے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے. یعنی جس کو یہ دعویٰ ہے کہ رائٹرز کی خبر غلط ہے تو وہ کم از کم درست معلومات دے اور باضابطہ کسی سرکاری حوالے سے ذریعے سے یہ نہ بتائے کہ اس حوالے سے کسی نے کسی سے کوئی بات نہیں کی. یار یہ کیا بات ہے، کسی نے کسی سے کوئی بات نہیں کی، آپ کون ہیں؟ اور یہ بات ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ کسی خبر رساں ایجنسی یا میڈیا کے ادارے کی کسی خبر سے اگر کسی کو مسئلہ ہے، جی اگر کسی کو مسئلہ ہے تو اس کے نشر کرنے والے پر تنقید ہونی چاہیے، نہ یہ کہ جس صحافی نے اس خبر کو، یعنی نیوز ایجنسی خبر کو اٹھا کے پوسٹ کیا ہے، شیئر کیا ہے اور ساتھ حوالہ بھی دیا ہے، تو
اب آپ آخر میں جو ہے نا وہ یہ عجیب سی بات ہے. خیر شہباز شریف کی حکومت کا آخری ایک خبر آپ کو دیتے ہیں کہ ابتدائی 2 سال جو شہباز شریف کے ہوئے ہیں، پچھلے 2 سال میں انہوں نے قرضے لیے ہیں. 15,072 ارب روپے کا تاریخی اضافہ ہوا ہے قرضوں میں. اور یہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے، پاکستان کے اسٹیٹ بینک کی دستاویزات کے مطابق یہ اضافہ جو ہے مارچ 2024 سے لے کر فروری 2026 کے دوران ہوا. قرضوں میں اوسطاً ہر روز تقریباً کہہ رہے ہیں کہ یہ حساب سے 21 ارب روپے کا روزانہ کا اضافہ بنتا ہے اس طریقے سے. لیکن میرا خیال ہے کسی کو پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ ابھی حال ہی میں تو ہم نے متحدہ عرب امارات UAE کا قرض واپس کرنے کا اعلان کیا ہے. کچھ شاید کر بھی دیا ہو تھوڑا سا اس میں سے. کیا ہوا خیر ہے، سعودی عرب ہے نا، اس نے مزید قرض دے دیا ہے اور ہم نے سعودی عرب سے قرض لے کے متحدہ عرب امارات کا پرانا قرض ہم اتار رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا کہ آخر ہماری فاقہ مستی نے یہ دن تو دکھانے ہی تھے. اپنا خیال رکھیے گا.